بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سائر الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، میں آئی پلس ٹی وی کے واسطے سے عبدالوحید الندوی آپ سے مخاطب ہوں. سیرت صحابیات کی یہ دوسری کڑی ہے اور ہماری یہ گفتگو ام المومنین صدیقہ کائنات عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت پر مشتمل ہے. جناب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چہیتی بیوی ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے محبوب ترین بیوی ہیں. ایک موقع پر صحابی رسول عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو آپ کی بیویوں میں سب سے زیادہ محبوب کون؟ آپ نے فرمایا عائشہ. پھر پوچھا مردوں میں کون؟ کہا اس کا باپ. ناظرین کرام، یہاں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیویوں میں سب سے محبوب عائشہ، اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ آپ اپنی ازواج مطہرات میں انصاف نہیں کرتے تھے، یہ صرف قلبی میلان کی بات تھی. ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ازواج مطہرات کے درمیان برابر کا انصاف کرتے تھے، حتیٰ کہ آپ نے ان کی باریاں مقرر کر دی تھیں، تمام ازواج کے لیے یکساں لباس، یکساں خوراک، اور ظاہری طور پر جو خاطر مدارات ہو سکتی تھی وہ سب کے سب یکساں ہی ہوتی تھی. جہاں تک قلبی میلان کا تعلق ہے تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا اختیار، یہ تو اللہ کی جانب سے اور اللہ کی ودیعت کردہ چیز تھی. بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب ترین بیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت طیبہ آج ہمارے اور آپ کے سامنے پیش نظر ہے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کے جانثار ساتھی اور آپ کے جگری دوست جناب ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی تھیں. جناب ابو بکر وہ جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا، اگر میں انسانوں میں کسی کو اپنا جگری دوست بنا سکتا تو وہ ابو بکر ہوتے، لیکن میرا رب میرا خلیل ہے. جناب ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے قرآن پاک نے فرمایا، اذ ہما فی الغار، یاد کرو اس وقت کو جب غار ثور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جناب ابو بکر تشریف فرما تھے اور کفار آپ دونوں کی تلاش میں تھے، اور ابو بکر کے محبت کا عالم یہ کہ وہ بے چین ہو جایا کرتے تھے. عرش سے تسلی دی گئی اور کہا گیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تحزن ان اللہ معنا، گھبراؤ نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ وہی ابو بکر ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قدم قدم پر ساتھ دیا. نبوت سے پہلے بھی آپ کے جگری دوست تھے، اور نبوت سے سرفراز ہونے کے بعد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بعد سب سے پہلے یہی ایمان لائے. گویا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا گھرانہ سعادت کا گھرانہ، دین کا گھرانہ، پاکیزگی کا گھرانہ، لطافت کا گھرانہ تھا. ایسے ماحول میں سن 5 نبوی میں ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ولادت ہوئی. ایک نفیس ماحول میں پلیں اور بڑھیں. اللہ تبارک و تعالی نے انہیں غیر معمولی ذہانت عطا کی تھی، غیر معمولی سوجھ بوجھ اور فہم و فراست عطا کی تھی. یہی وجہ ہے کہ ازواج مطہرات میں سب سے زیادہ ذہین و فتین اور سب سے زیادہ مسائل کو سمجھنے والی اور سب سے زیادہ قرآن پاک کو یاد کرنے والی اور سب سے زیادہ احادیث نبویہ کی روایت کرنے والی یہی ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. چنانچہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے 2210 حدیثیں مروی ہیں، اور ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بہت سارے مسائل بیان کیے. بڑے بڑے صحابہ کرام آپ سے مسائل دریافت کرنے کے لیے آتے، فقہائے تابعین آپ سے مسائل دریافت کرنے کے لیے آتے،
خواتین اور صحابیات اپنے ذاتی مسائل آپ سے دریافت کرنے کے لیے آتی، آپ سے فتویٰ پوچھتی اور آپ انہیں تسلی بخش جواب دیا کرتی تھیں۔ وجہ یہ تھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو ذہن رسا عطا کیا تھا، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں ذہانت و فطانت کے اعلیٰ مقام پر فائز کیا تھا، اور دوسری بات یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قریب تر تھیں، جو بات سن لیتی مدتوں وہ بات انہیں یاد رہتی۔ چنانچہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے احوال بڑی تفصیل سے بیان کیے، ایک ایک جز آپ کے ذہن میں تھا، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب المغازی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کے حالات بیان فرمائے ہیں۔ اور اسی طریقے سے بہت ساری عورتیں شرم کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسائل دریافت نہیں کر سکتی تھیں، وہ ام المومنین عائشہ صدیقہ کے واسطے سے مسائل پوچھتی، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جواب دیتے اور ام المومنین ان صحابیات کو مطمئن کرتی تھیں۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر شریف ابھی 6 سال تھی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کی سب سے چہیتی بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہو گئی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے فراق میں گھلے رہتے تھے، کھوئے کھوئے رہتے تھے، کوئی مونس و غمخوار نہیں تھا۔ چنانچہ آپ کی ایک جانصار صحابیہ خولہ بنت حکیم آئیں اور کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں دیکھتی ہوں کہ آپ افسردہ اور ملول خاطر رہتے ہیں، آپ دوسری شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ آپ نے فرمایا، کون ہے جس سے شادی کر لوں؟ خولہ نے کہا، آپ کے لیے باقرہ بھی ہیں اور طیبہ بھی ہیں، آپ کی شادی کے لیے عائشہ بھی ہیں اور آپ کی شادی کے لیے سودا بنت زمعہ بھی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت دے دی کہ بات کرو۔ چنانچہ انہوں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات کی، وہ خوش ہوئے اور راضی ہوئے، اور اس طرح سے عائشہ صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ شان نبوت کی شمع بن کر نمودار ہوئیں۔ 6 سال کی عمر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوا، اور 9 سال کی عمر میں جب آپ مدینہ منورہ تشریف لائے تو رخصتی ہوئی، اور پھر اس کے بعد 9 سال تک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جلوہ گر رہیں، ہر طرح سے آپ کی دل ربائی کرتیں، ہر طرح سے آپ کو ڈھارس بندھاتیں، ہر طرح سے آپ کی علوم و معارف لوگوں میں منتقل کرتیں۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ آپ حافظہ قرآن تھیں۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا امتیازی وصف یہ ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ روایت کیں۔ ان کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اس وقت وحی نازل ہوئی جب آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر میں تھیں۔ ان کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ جبریل امین نے ان کو سلام کہا، اور ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مردوں میں تو بہت سے باکمال لوگ گزرے، لیکن عورتوں میں صرف مریم بنت عمران اور آسیہ فرعون کی بیوی، صرف یہ 2 باکمال گزریں، اور عائشہ کی فضیلت عورتوں پر ایسے ہی ہے جیسے ثرید کی فضیلت کھانوں پر ہے۔ ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ان الفاظ میں تعریف فرمائی کہ جس سے ان کی فضیلت، ان کی برتری واضح ہوتی ہے، اور ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ صدیقہ سے کہا، عائشہ میں جانتا ہوں جب تم خوش ہوتی ہو، اور یہ بھی جانتا ہوں جب تم ناراض ہوتی ہو۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ نے پوچھا، اللہ کے رسول، وہ کیسے؟ کہا، جب تم خوش ہوتی ہو تو کسی بات پہ قسم کھاتی ہو تو کہتی ہو لا ورب محمد، اور جب تم ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو لا ورب ابراہیم۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، یہ صرف زبانی بات ہوتی ہے، ورنہ یہ دل آپ کی محبت سے معمور ہے، اس دل میں صرف آپ معجزن ہیں، اس دل میں صرف آپ کی ادائیں ہیں، اس دل میں صرف آپ کی تعلیمات ہے، اس دل میں صرف نور نبوت ہے، اس دل میں آپ پر فداکاری کا جذبہ ہے، اس دل میں آپ پر جانساری کا جذبہ ہے۔ ناظرین کرام، ہماری خواتین کے لیے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی میں اسوہ اور نمونہ ہے۔ ناظرین کرام،
ہماری خواتین کے لیے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول و فعل میں اسوہ اور نمونہ ہے۔ ناظرین کرام، ام المومنین عائشہ صدیقہ کی زندگی میں ہر دور کی خواتین کے لیے ہدایت اور رشد و ہدایت موجود ہے۔ کاش ہماری خواتین ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پڑھتیں، آپ کے حالات جانتیں، ان کتابوں کا مطالعہ کرتیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی محبت کا اظہار ہے، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا اظہار ہے، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مرمٹنے کا جذبہ ہے۔ کاش ہماری خواتین اور ہر دور کی خواتین ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا اسوہ اور نمونہ بناتی اور آپ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتی۔ یہ دیکھیے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کا عالم یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کھانا تناول فرماتی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوشت کا جو ٹکڑا کھاتے اور برتن میں رکھتے، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں اسی نشان سے کھاتی۔ یہ کیا چیز تھی؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہی کا تو نتیجہ تھا۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک امتیازی صفت فیاضی تھی، اور ایسی فیاض تھیں کہ تاریخ کے صفحات نے اس کو محفوظ رکھا ہے۔ ایک موقع پر ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں 70,000 درہم پیش کیے گئے۔ انہوں نے ایک ہی مجلس میں وہ سارے 70,000 درہم تقسیم کر دیے، اور جب اٹھیں تو اپنا کپڑا جھاڑ دیا لوگوں کو یہ خبر ہو کہ اب کچھ نہیں بچا۔ ایک موقع پر امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شام سے 1,00,000 درہم ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں بھیجا، وہ انہوں نے ایک ہی مجلس میں تقسیم کر دیا۔ ایک موقع پر عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خالہ کی خدمت میں 1,00,000 درہم بھیجا، انہوں نے سارا کا سارا اسی مجلس میں تقسیم کر دیا جبکہ وہ روزے سے تھیں۔ جب تقسیم کر چکیں تو آپ کی خادمہ نے کہا، ام المومنین آج افطار کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ فرمایا، تم نے پہلے بتا دیا ہوتا تو 1-2 درہم روک دیتے۔ یہ ایثار، یہ قربانی، یہ اللہ کے راستے میں انفاق کا جذبہ آج ہماری خواتین کے دلوں میں بھی آنا چاہیے کہ اگر ان کے پاس کچھ پیسے ہوں تو زیورات کے بجائے اللہ کے راستے میں خرچ کرتی ہیں، کچھ پیسے ہوں تو فیشن کی چیزوں کے بجائے اللہ کے راستے میں خرچ کرتی ہیں۔ یہ ان کے لیے انتہائی اہم بات ہوتی، یہ ان کے لیے صلاح اور خیر کی بات ہوتی۔ ایک موقع پر عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کہا کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جو آتا ہے سب خرچ کر ڈالتی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ خالہ کے ہاتھ کو روکنا پڑے گا۔ انفاق فی سبیل اللہ کا جذبہ ایسا تھا کہ جب انہوں نے اپنے بھانجے کی یہ بات سنی کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ روکنا پڑے گا، تو انہیں غصہ آیا اور وہ عبداللہ ابن زبیر سے ناراض ہو گئیں، جبکہ عبداللہ ابن زبیر ان کے چہیتے تھے۔ عبداللہ ہی کے نام پر انہوں نے اپنی کنیت ام عبداللہ رکھی تھی، عبداللہ کی تربیت انہوں نے خود کی تھی، عبداللہ ان کے محبوب ترین فرد تھے، لیکن جب عبداللہ ابن زبیر نے روکنے کی بات کی تو انہیں ملال ہوا کہ انفاق فی سبیل اللہ سے آج میرا بھانجا روکتا ہے۔ کہا، عبداللہ کو جرات کیسے ہوئی؟ وہ کون ہوتا ہے روکنے والا؟ ہماری خواتین کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ انفاق فی سبیل اللہ میں ان کو بڑھ چڑھ کر کے حصہ لینا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ اپنے شوہر کے مال سے شوہر کی اجازت سے خرچ کرتی ہیں اور وہ خرچ کسی فساد اور بگاڑ میں نہیں بلکہ اللہ کی رضا کے لیے ہے، تو ایسی عورتوں کے لیے 2 اجر ہے۔ 1 اجر اس کے شوہر کا جو اس نے کمایا ہے، اور 1 اجر اس خاتون کا جو اس نے خرچ کیا ہے۔ کیا آج ہماری خواتین اس نقطے کو سمجھتی ہیں؟ ہم سب کی ماں ہیں ام المومنین عائشہ صدیقہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، اور نبی کی بیویاں تمام مومنین کی مائیں ہیں۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے محبوب ترین بھانجے سے ناراضگی اختیار کر لی، اور یہ مناتے رہے مدتوں کے بعد مانی۔ تو فیاضی کا ان کا یہ عالم تھا۔ ایک موقع پر ایک سائلہ ان کی خدمت میں آئی، اس دن بھی وہ روزے سے تھیں۔ سائلہ نے ان سے سوال کیا اور انہوں نے اپنی خادمہ سے کہا، گھر میں جو روٹی رکھی ہے
وہ لے جا کر دے دو۔ خادمہ نے عرض کیا، آپ روزے سے ہیں، افطار کے لیے اس کے سوا اور کچھ نہیں۔ ناراض ہوئیں اور کہا، شام کو ابھی دیر ہے، لے جا کر دے دو۔ چنانچہ خادمہ نے وہ روٹی سائلہ کے حوالے کر دی، اور ام المومنین کا توکل دیکھیے کہ افطار سے پہلے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے کسی نے پکے ہوئے گوشت کا ہدیہ بھیجا، اور ام المومنین نے اس خادمہ سے کہا، دیکھا کیا یہ ہدیہ، کیا یہ گوشت اس روٹی سے بہتر نہیں؟ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ایک ممتاز صفت یہ تھی کہ آپ اللہ سے لو لگاتیں، گریو زاری کرتیں، کثرت سے رویا کرتی تھیں۔ ایک موقع پر ایک سائلہ آئی جس کے گود میں دو ننھے منے بچے تھے، اس نے سوال کیا۔ اس وقت ام المومنین کے گھر میں صرف 3 کھجوریں تھیں، انہوں نے وہ تینوں کھجوریں اس خاتون کو دے دیں۔ خاتون نے دونوں بچوں کو ایک ایک کھجور دیا اور ایک اپنے منہ میں ڈال لیا۔ ایک بچے نے جلدی سے کھجور کھا لیا اور پھر اپنے ماں کی طرف حسرت بھری نظروں سے دیکھنے لگا۔ ماں کی ممتا جوش میں آئی، ماں نے وہ کھجور اپنے منہ سے نکالا اور اسے چیر کر کے آدھا اس بچے کو اور آدھا اس بچے کو دے دیا۔ یہ منظر دیکھ کر کے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا رو پڑیں اور دیر تک روتی رہیں۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ایک ممتاز صفت یہ تھی کہ اسلام کو اس کی اپنی اصلی حالت میں دیکھنا چاہتی تھیں، وہ اس سلسلے میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کر سکتی تھیں۔ چنانچہ جب سن 35 ہجری میں عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مظلوم شہید ہوئے اور دین کا نظام مختل ہونے لگا، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری جرات کے ساتھ اٹھ کھڑی ہوئیں اور لوگوں کو آواز دی کہ دین کو اس کی اصلی شکل میں باقی رکھا جائے۔ چنانچہ مکہ مکرمہ، بصرہ اور مختلف شہروں کے لوگوں نے ساتھ دیا اور انہوں نے دین کو مغلوب ہونے سے بچا لیا۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک خوبی یہ تھی کہ جرات، بہادری، ہمت اور حوصلہ تھا۔ چنانچہ غزوہ احد میں وہ مشکیزہ بھر بھر کر لاتیں اور زخمیوں کو پانی پلاتی تھیں۔ ان کی خوبی یہ تھی کہ وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر دکھ درد میں شریک ہوتیں اور آپ کو ہر طرح سے ڈھارس بندھاتیں اور آپ کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتیں۔ ایک موقع پر ان کی آزمائش ہو گئی، ایک موقع پر منافقین نے ان کے سیرت و کردار پر شک کی سوئی گھما دی۔ سن 5 ہجری کا واقعہ ہے، غزوہ بنو مستلق میں جب لشکر اسلام مریسی چشمے پر ٹھہرا، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا قضاء حاجت کے لیے تشریف لے گئیں، لوٹیں کہ آپ کا ہار گر گیا اور اسے تلاش کرنے لگیں۔ ادھر لشکر والوں نے یہ سمجھا کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنے حودج میں ہیں، حودج اونٹ پر رکھا اور چل پڑے، ہلکی پھلکی تھیں اس لیے اندازہ نہیں ہو سکا۔ جب وہ لشکر گاہ میں پہنچی تو لشکر روانہ ہو چکا تھا۔ بعد میں صفوان ابن معطل آئے تو دیکھا کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ ہیں، ان کو اپنے اونٹ پر بٹھایا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ یہیں منافقین کو موقع مل گیا، آپ پر جھوٹی تہمت لگا دی، مہینوں آپ پریشان حال نہیں لیکن سچ کی فتح ہوتی ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کی برات ظاہر فرمائی، جس کے برات کے لیے قرآن پاک کی آیات مختص ہوئیں، سورہ نور میں رکوع کا رکوع وقف ہو گیا۔ آج ہماری خواتین کے لیے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی میں اسوہ اور نمونہ ہے کہ ان کو اپنے سیرت و کردار کی حفاظت کرنی چاہیے، ان کو اپنے آپ کو سنبھال کے رکھنا چاہیے۔ چنانچہ منافقین کو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا ہی میں ذلیل و رسوا کیا اور آخرت میں ان کے لیے عذاب عظیم ہے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی کی یہ برکت ہے کہ ایک سفر میں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھیں اور اس وقت بھی ان کا ہار کھو گیا۔ فجر کا وقت تھا، پانی وہاں موجود نہیں تھا، صحابہ کرام پریشان ہوئے، اب کیا ہوگا؟ ام المومنین کے تعلق سے کہنے لگے کہ ان کی وجہ سے ہمیں رکنا پڑا۔ جب یہ بات ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے سنی، وہ بھی بیٹی پر ناراض ہوئے کہ تمہاری وجہ سے یہ نوبت آئی اور صحابہ کرام کیسے نماز پڑھیں۔ ابھی بیٹی کو تکلیف پہنچی کہ عرش والے کو برداشت نہیں ہوا اور عرش والے نے وہ آیات نازل کی
جو تیمم پر مشتمل تھیں، تم میں سے کوئی بول و برا سے فارغ ہو کر آیا ہے، یا کسی نے اپنی بیوی سے مباشرت اور مجامعت کی ہے اور وہ جنوبی اور محتلم ہے اور پانی نہیں مل رہا ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ پاک مٹی سے تیمم کر لے۔ وہ صحابہ کرام جو ابھی ام المومنین کو دوش دے رہے تھے، تیمم کا حکم ام المومنین کی وجہ سے نازل ہوا، سب نے آپ کو مرحبا اور آفرین کہا۔ یہ ام المومنین ہی ہیں کہ جن کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے تیمم کا حکم نازل فرمایا، یہ ام المومنین ہی ہیں کہ جن کی پاک دامنی کے لیے قرآن پاک کی آیات نازل ہوئیں اور قیامت تک پڑھی جائیں گی، اور یہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا ہی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کی فضیلت عورتوں پر ایسے ہی ہے جیسے ثرید کی فضیلت کھانے پر ہے۔ ناظرین کرام، آج ہماری خواتین کو ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت کو اختیار کرنا چاہیے، آپ کی فیاضی کے جذبے کو اختیار کرنا چاہیے، آپ کی راست گفتاری کے جذبے کو اختیار کرنا چاہیے۔ علم کے حصول میں بھی ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اقتداء کرنی چاہیے۔ جن سات صحابہ کرام نے سب سے زیادہ روایات کی ہیں، ان سات صحابہ کرام میں ایک ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی ہیں۔ کیوں نہ آج کی خواتین ام المومنین عائشہ صدیقہ کو اسوہ اور نمونہ بنائیں، کیوں نہ ان کے نقش قدم پر چلیں، کیوں نہ ان کی باتوں پر کان دھریں، کیوں نہ ان کے حصول علم کے جذبے کو، فیاضی کے جذبے کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے جذبے کو، اللہ سے محبت کے جذبے کو، دین کے پھیلانے کے جذبے کو قبول کریں۔ کتنی خوش نصیب ہیں وہ خواتین جو ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اپنا آئیڈیل، اسوہ اور نمونہ سمجھتی ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اور ہماری خواتین کو اور سارے مسلمانوں کو ام المومنین عائشہ صدیقہ کو اپنا اسوہ اور نمونہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔